وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرت. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ انبیاء آیت نمبر 78 سے 89 تک، سبق نمبر 1472. آج کا موضوع، کیا ہم اپنی زندگی اللہ تعالیٰ کی ناشکری میں گزار رہے ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وَلُوطًا آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِثَ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمَ سَوْءٍ فَاسِقِينَ. اور لوط کا قصہ یاد کرو جب ان کو ہم نے حکم یعنی حکمت و نبوت اور علم بخشا، اور اس بستی سے جہاں کے لوگ گندے کام کیا کرتے تھے بچا نکالا، بے شک وہ برے اور بد کردار لوگ تھے. وَأَدْخَلْنَاهُ فِي رَحْمَتِنَا إِنَّهُ مِنَ الصَّالِحِينَ. اور انہیں اپنی رحمت کے محل میں داخل کیا، کچھ شک نہیں کہ وہ نیک کرداروں میں تھے. وَنُوحًا إِذْ نَادَى مِن قَبْلُ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ. اور نوح کا قصہ بھی یاد کرو، جب اس سے پیشتر انہوں نے ہمیں پکارا تو ہم نے ان کی دعا قبول فرمائی اور ان کو اور ان کے ساتھیوں کو بڑی گھبراہٹ سے نجات دی. وَنَصَرْنَاهُ مِنَ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا انہم کانوا قوم سوء فاغرقناہم اجمعین. اور جو لوگ ہماری آیتوں کی تکذیب کرتے تھے ان پر نصرت بخشی، وہ بے شک برے لوگ تھے، سو ہم نے ان سب کو غرق کر دیا. سامنے کرام، سورہ انبیاء آیت نمبر 78، و داؤد و سلیمان. اور داؤد و سلیمان کو یاد کرو. اذ یحکمان فی الحرث، جبکہ وہ دونوں ایک کھیت کے مقدمے میں فیصلہ کر رہے تھے. اذ نفشت فیہ غنم القوم، جس میں رات کے وقت دوسرے فریق کی دوسرے لوگوں کی بکریاں پھیل گئیں. وکنا لحکمہم شاہدین، اور ہم ان کی عدالت خود دیکھ رہے تھے. ففہمناہا سلیمان، تو اس وقت ہم نے صحیح فیصلہ سلیمان کو سمجھا دیا. وکلاً آتینا حکمًا وعلمًا، ہم نے دونوں کو حکم اور علم دونوں کو ہی عطا کیا تھا.
وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُدَ الْجِبَالَ، اور داؤد علیہ السلام کے ساتھ ہم نے پہاڑوں اور پرندوں کو مسخر کر دیا تھا، یُسَبِّحْنَا، جو کہ تسبیح بیان کرتے تھے، وَكُنَّا فَاعِلِينَ، اور اس فعل کے کرنے والے ہم ہی تھے، وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ، اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو تمہارے فائدے کے لیے زرہ بنانا کا علم سکھا دیا، لِتُحْسِنَكُمْ مِنْ بَأْسِكُمْ، تاکہ تمہیں بچائے ایک دوسرے کی مار سے زرہ، فَهَلْ أَنْتُمْ شَاكِرُونَ، تو پھر کیا تم شکر گزار ہو، وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ، اور سلیمان علیہ السلام کے لیے ہم نے ہوا کو مسخر کر دیا تھا، عَاصِفَةً تَجْرِي بِأَمْرِهِ إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا، جو اس کے حکم سے اس سرزمین کی طرف چلتی تھی جس میں ہم نے برکتیں رکھی ہیں، وَكُنَّا بِكُلِّ شَيْءٍ عَالِمِينَ، اور ہم ہر چیز کا علم رکھنے والے تھے، وَمِنَ الشَّيْطَانِ يَغُوصُونَ مَنْ يَغُوصُونَ لَهُ، اور شیاطین میں سے بہت سوں کا ان کا تابع بنا دیا تھا جو ان کے لیے غوطے لگاتے، وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ ذَلِكَ، اور ان کے سوا دوسرے کام بھی کرتے تھے، وَكُنَّا لَهُمْ حَافِظِينَ، اور ہم ان سب کے نگران ہم ہی تھے۔ سامعین کرام، داؤد اور سلیمان علیہ السلام پیغمبر تھے بنی اسرائیل کے، اور ان کے دور میں بنی اسرائیل قوم جو تھی وہ پورے عروج پہ تھی، نبوت اور حکومت اللہ تعالیٰ نے دونوں عطا کی تھیں داؤد علیہ السلام کے بارے میں، اور ان کا دیکھیں اس میں اب ایک خاص بات ہے، جیسے کہ آیت نمبر 73 میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ، یہ ہمارے ہی تابعدار تھے، عبادت گزار تھے۔ پھر آج کا جو سبق ہے داؤد، وَكُنَّا لِحُكْمِهِمْ شَاهِدِينَ، ہم ان کے عدالت کے فیصلوں کی نگرانی ہم ہی کر رہے تھے۔ اب یہ اللہ تعالیٰ نے دیکھیں اس میں اپنی طرف ساری رجوعات جو ہیں، یعنی اپنی طرف، یعنی کسی کو نبوت دی، کسی کو حکمت دی، یا کسی کو کچھ بھی سکھایا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا یہ ہم تھے، ہم نے ایسا کیا، ہم نے ایسا علم کیا، ہم حاضر تھے، ہم نے ان کو علم دیا یا سکھایا، اور وَكُنَّا فَاعِلِينَ، ہم نے یہ فعل کرنے والے ہم تھے۔ مثال کے طور پہ اس میں داؤد علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ سخرنا مع داؤد الجبال یسبحن والطیر، یعنی ان کو لہن داؤدی دی گئی تھی، اس کی تفصیل اپنی جگہ موجود ہے، اور پرندے جو تھے ان کے ساتھ تسبیح کرتے تھے، اور یہ ہم نے کیا، وَكُنَّا فَاعِلِينَ۔ اچھا، پھر آیت نمبر 80 میں فَهَلْ أَنْتُمْ شَاكِرُونَ، یعنی زرہ بنانے کا علم اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَعَلَّمْنَاهُ، ہم نے علم دیا ان کو، زرہ بنانے کا علم جو تھے، یعنی وَأَلَلْنَا لَهُ الْحَدِيدِ، دوسری جگہ ہے داؤد علیہ السلام کے بارے میں کہ ہم نے لوہے کو ان کے لیے نرم کر دیا، وَعَلَّمْنَاهُ، اور انہیں زرہ بنانے کا علم سکھایا تاکہ تم ایک دوسرے کے یعنی تکلیف سے بچ جاؤ، فَهَلْ أَنْتُمْ شَاكِرُونَ، تو کیا تم میرا شکر ادا کرتے ہو۔ دیکھیں یہاں فَهَلْ أَنْتُمْ شَاكِرُونَ، شکر کے میں تھوڑی سی اس میں بات کرنا چاہوں گا، یہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ کی ہیں، اور جو کچھ بھی ہے ہمارے پاس، جو کچھ بھی ہے، جو کچھ سے مراد ہمارے پاس جسم ہے، ہمارے پاس قوتیں ہیں، آپ کے پاس، ہمارے پاس، ٹھیک ہے، ان پیغمبروں کا تو تذکرہ ہو رہا ہے، لیکن یہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی تو دی ہوئی ہیں،
ہمیں دیکھنے کی قوت ہے، سننے کی قوت ہے، کام کرنے کی قوتیں ہیں، ساری قوتیں، عقل ہے. اس کا مقصد کیا ہے؟ کہ ہم اللہ کے شکر گزار بندے بن جائیں. شکر گزاری کا مطلب کیا ہے؟ کہ آپ نعمت کو بجا طور پہ استعمال کریں اور ناشکری نہ کریں. ہم لوگ ناشکری لوگ ہیں، یعنی نعمت کو ضائع کرنا ناشکری ہے. نعمت کا صحیح استعمال اس کا شکر گزاری ہے. دیکھیں، شکر کے تین درجے ہیں، میں آپ کو بیان کروں. شکر کے تین درجے ہیں. شکر کا پہلا درجہ یہ ہے کہ آپ کو منعم کی نعمت کا احساس ہو، یعنی جو آپ پہ نعمت کرے، احسان کرے، تو آپ اس کے معترف ہوں. پھر نعمت کا صحیح استعمال، جو مین پارٹ ہے شکر کا، کہ نعمت کو آپ بجا طور پہ استعمال کریں. جس مقصد کے لیے نعمت اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے، اسی مقصد کے لیے استعمال کریں. دوسرا اور اہم جو پارٹ ہے وہ یہ ہے. پھر تیسرے درجے میں کہ آپ یعنی زبان سے بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. یہ تین درجے ہیں شکر کے، میں نے آپ کو اللہ تعالیٰ کے فضل سے اور اس کی توفیق سے بتا دیے. تو اب انسان، یعنی ہمیں اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اپنے لیے، دنیا میں اس لیے بھجوایا کہ ہم اس کی ملاقات کی تیاری کریں. یہ ساری نعمتیں، اس کا ایک مقصد ہے کہ اللہ کی ملاقات کی تیاری. دنیا میں ہمیں اللہ تعالیٰ نے جسم دیا ہے، اسباب زندگی عنایت فرمائے ہیں، اور ایک مختصر زندگی عنایت فرمائی ہے، اور پھر اس میں ایسے حالات پیدا کیے ہیں کہ ہم اس میں زندگی گزار سکے، یعنی آسانی پیدا کر دی ہے زندگی گزارنے کے لیے. انسان ہوتا خوراک نہ ہوتی، انسان ہوتا پانی نہ ہوتا. تو یہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے، زمین ہوتی رہنے کے قابل نہ ہوتی، زمین ہوتی اور نعمتیں نہ ہوتی. تو یہ اللہ تعالیٰ نے نعمتوں سے بھر دی ہے اس زمین کو. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها، اگر اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو تم گن نہیں سکتے. اب شکر گزاری اس میں ہے کہ آپ نعمت کو بجا طور پہ استعمال کریں. آج ہم اس بات کو، میں بالکل یقین سے کہہ رہا ہوں کہ ہم ناشکرے ہیں. ایک تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ہمیں احساس نہیں ہے، پھر ہم اس کے مالک بن بیٹھے ہیں. وہ کہتے ہیں نا، مائی لائف اور مائی سٹائل. آپ یہ کہتے ہیں کہ بھئی میری زندگی ہے. بعض لوگ کہتے ہیں یہ میری پرائیویٹ زندگی ہے. یہ بس یہ ایک عجیب قسم کا تماشا شروع ہو گیا ہے، اور یہ صدیوں سے ناشکری چلی آ رہی ہے. اس میں کوئی خاص ایسی نئی بات نہیں ہے. تو اب یہ ہے نا کہ شکر گزاری اور ناشکری دو رویے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کا تذکرہ کیا ہے. وَهَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میں نے انسان کو پیدا کیا اور اس کو سیدھا راستہ بتا دیا، اپنا سیدھا راستہ بتا دیا. ہدیناہ السبیل، اب اس کی مرضی ہے. اگر یہ شکر گزاری کا رویہ اختیار کرتا ہے اور سیدھے راستے پر چلتا ہے، یا ناشکری کا راستہ اختیار کرتا ہے اور سیدھے راستے پر نہیں چلتا بلکہ اپنی مرضی سے زندگی گزارتا ہے. ہم سب ناشکری لوگ ہیں، کیونکہ ہم اللہ کے راستے پر نہ چل رہے ہیں نہ چلنے کے لیے تیار ہیں. کیوں؟ کہ اللہ ہماری منزل نہیں ہے. ہم نے دھوکہ کھا لیا ہے دنیا کی زندگی کا، اور اس کو حقیقت سمجھ لیا ہے، اور ہم دنیا کے راستے پر رواں دواں ہیں، دنیا ہی کے راستے پر چل رہے ہیں. تو مسئلہ پھر بگڑ جاتا ہے، خراب ہو جاتا ہے، بگڑ جاتا ہے. تو فہل انتم شاکرون، تو کیا تم شکر گزار بنتے ہو؟ یہ اللہ تعالیٰ ہم سے کہہ رہے ہیں. یہ دیکھیں، یہ خاص طور پہ آیت نمبر 80 جو ہے، وہ اس میں یہی تذکرہ ہے کہ بھئی یہ نعمت، یہ زرہ بنانا میں نے سکھایا تاکہ تم اس سے فائدہ حاصل کر سکو، نقصان سے بچ سکو. فہل انتم شاکرون. اب دیکھیں، اللہ کے کلام میں تو بڑی حکمت ہے نا، اور گہرائی ہوتی ہے.
لیکن اس کا معنی ہم محدود کر لیتے ہیں. تو یعنی دیکھیں زندگی جو ہے یہ ایک نعمت ہے, ہم تو اسے زحمت سمجھتے ہیں اور ہم نے اس زندگی کو اپنے لیے زحمت بنا لیا ہے, کیونکہ ہماری زندگی میں للہیت نہیں ہے, ہم ریاکار ہیں, ہم دنیا کے لیے زندگی گزار رہے ہیں اور غیر اللہ کے لیے ہم زندگی گزار رہے ہیں اور ہم اللہ کے ناشکر گزار بندے ہیں, اور اس کا خمیازہ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں بھگت بھی رہے ہیں اور بھگتنا بھی پڑے گا. آج ہر شخص پریشان ہے, بدحال ہے, پریشان ہے, یعنی بہت سے آپ ایسے لوگ دیکھے ہوں گے کہ دنیا کی ساری نعمتیں ان کے پاس موجود ہیں لیکن دل پریشان ہے, یعنی خوش نہیں ہے. آپ دیکھ لیں ایسے بڑے بڑے گھرانے, بڑے بڑے محل, بڑے بڑے بنگلے, اس میں رہنے والے جو ہیں پریشان ہیں. یہ تو آپ یعنی ٹرائی تو کریں نا. اصل میں مٹیریل میں ایک بات نوٹ کر لیں, مٹیریل میں سکون اور اطمینان نہیں ہے, اس میں پریشانی ہے. اگر آپ مٹیریل کا انتخاب کر لیتے ہیں بحیثیت منزل یا مقصد حیات, آپ ظاہر کو بنا لیتے ہیں, آپ کی زندگی میں سکون نہیں ہوگا. یہ بات نوٹ کر لیں, یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے اور یہ قدرتی طریقہ ہے, یعنی ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے ایسا وہ کیا ہوا ہے, یہ قدرتی طریقہ ہے. دنیا لعنتی ہے اور لعنتی ہے اس میں جو کچھ ہے, تو اگر لعنتی دنیا کو آپ اپنی منزل بنا لیتے ہیں تو پھر آپ پریشان رہیں گے, کیونکہ دل کو تو صرف یاد الہی سے سکون ملتا ہے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, دلوں کو تو اللہ کی یاد سے اطمینان ملتا ہے, لیکن ہم تو اللہ کی یاد میں نہیں, اللہ کی یاد سے تو ہمارے دل غافل ہیں, دنیا کی یاد سے ہمارے دل آباد ہیں, تو مسئلہ پھر بگڑ جاتا ہے. بہرحال تو میں آپ کو شکر گزاری کی بات کر رہا تھا, تو ہم لوگ ناشکری میں زندگی گزار رہے ہیں, تو اس بات پہ بھی غور کرنا چاہیے. اور اس میں وَكُنَّا بِكُلِّ شَيْءٍ عَالِمِينَ, اور ہم ہر چیز کا علم رکھتے ہیں. وَكُنَّا لَهُمْ حَافِظِينَ, نیک لوگوں کا جو بھی رویہ ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کا محافظ میں ہوں. یہ آخری آیت ہے جو ہم نے پڑھی ہے. بہرحال میں تھوڑا سا شروع سے جو ہم نے سبق شروع کیا ہے آیت نمبر 78, اس میں تھوڑا سا میں کلام کروں گا. زیادہ تفصیل تو چونکہ نہیں ہے تو لہٰذا میں بھی تفصیل اجمال سے کام لوں گا, مختصر کروں گا جیسے کہ قرآن ہے. اب یہ داؤد اور سلیمان دونوں پیغمبر تھے, داؤد علیہ السلام والد تھے, سلیمان علیہ السلام بیٹے تھے, لیکن کوئی ایسا واقعہ آیا اور تو بیٹے نے زیادہ صحیح فیصلہ کیا یا زیادہ بہتر فیصلہ کیا, دونوں نے فیصلہ کیا. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے دونوں کو میں نے علم دیا تھا, تو اس میں ایسا ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پھر یہ عطا ہے, عطا ربانی ہے کہ وفوق کل لذی علم علیم, ہر علم واقل کے اوپر علم والا ہوتا ہے. تو یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی پھر دین ہے, اس میں کوئی کسی کا قصور نہیں ہے. وَكُنَّا لِحُكْمِهِمْ شَاهِدِينَ, دونوں کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے یعنی حکمت اور نبوت دی تھی. کلن آتینا حکما و علما وسخرنا مع داؤد, اب یہ پھر اللہ تعالیٰ نے خاصیت بیان کر دی کہ یعنی پہاڑ اور پرندے جو تھے وہ ان کے مسخر تھے, جو بھی کیفیت تھی اس کی تفصیل نہیں ہے. اور پھر علمناہ صنعت لبوس لکم لے, تو اس کی ہم بات کر چکے ہیں. ولی سلیمان الریحا, سلیمان علیہ السلام کے ہوا تابع کر دی تھی, ان تخت سلیمانی ہوا پہ چلتا تھا, اب یہ تو اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے. پھر وہی بات آ گئی کہ بھئی اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے, فعال لما یرید, جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. اور اس کی تفصیل یعنی اور بھی آئی ہے سلیمان علیہ السلام کی, وہ تخت ملکہ سبا کا, ملکہ بلقیس کا جو تخت تھا وہ بھی یعنی اس کا بھی واقعہ آیا ہے, یہاں تذکرہ نہیں ہے تو میں بھی نہیں کرتا.
تو ہوا مسخر کر دی تھی. اب یہاں تو ہم ہوا میں جب اڑتے ہیں تو جہاز بنانا پڑتا ہے, وہ بغیر اللہ ہوا. دیکھیں اس میں نقطہ یہ ہے کہ ہر چیز جو ہے وہ اللہ کے حکم کے تابع ہے. اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے, اللہ حکم دیتا ہے اور سبب بن جاتا ہے, اور نہ ہونے سے اللہ تعالیٰ ہونا نکال دیتا ہے. اب ہوا میں ہم تو نہیں اڑ سکتے نا. یہ تو فلموں میں ہوتا ہے, قالین ہوتا ہے اس پہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ پھر فوٹو شاپ سے ان کو ہوا میں معلق کر دیتے ہیں. لیکن سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ ہوا مسخر کر دی تھی. اچھا, پھر شیطان جو ہے, یعنی جنات, شیطان کا مطلب جنات, تابع کر دیے تھے جو ان کے لیے کام کرتے تھے. اور دوسری جگہ آیا ہے کہ بیت المقدس کی تعمیر بھی وہی کر رہے تھے. تو یہ ساری باتیں ہیں سامنے کرام. وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. اور ایوب جب انہوں نے پکارا اپنے رب کو کہ مجھے تو تکلیف پہنچی ہے اور تو بڑا سارے رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. فَاسْتَجَبْنَا لَهُ. صبر داؤد مشہور ہے, تفصیل یہاں نہیں ہے. تو بہرحال جو کچھ بھی تھے انہوں نے صبر کیا. فَاسْتَجَبْنَا لَهُ إِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا. دوسری جگہ ہے کہ میں نے ان کو صبر کرنے والا پایا. نعم العبد إِنَّهُ أَوَّاب. دوسری جگہ ہے, بہت اچھے بندے تھے اور بہت رجوع کرنے والے تھے, تو میں نے ان کی دعا قبول کر لی. فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِن ضُرٍّ. جو تکلیف تھی وہ میں نے ہٹا دی. وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُم مَّعَهُمْ. اور میں نے دی ان کو, یعنی ان کے گھر والے بھی دے دیے اور ان کی برابر اور بھی دے دیے. رحمت من عندنا, یہ میری رحمت تھی میری طرف سے. وَذِكْرَى لِلْعَابِدِينَ. اور یہ نصیحت ہے اس میں, یعنی عبادت گزاروں کے لیے. وَإِسْمَعِيلَ وَإِدْرِيسَ وَذِي الْكِفْلِ. اسماعیل پیغمبر علیہ السلام و ادریس اور ذی الکفل, کل من الصابرین, سب صبر کرنے والے تھے. وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا. ان سب کو میں نے اپنی خاص رحمت میں داخل کیا. انہم من الصالحین, یہ بے شک صالحین میں سے تھے. یہاں ایک بات نوٹ کر لیں سامعین کرام کہ صبر جو ہے, یہ صبر کا مطلب کیا ہے؟ کل من الصالحین, سب صبر کرنے والے تھے. صبر کا مطلب حق پہ استطاعت, اور حق کی راہ میں جو بھی حالات آئیں آپ اپنے موقف پر جمے رہیں, ڈٹے رہیں, یہی صبر کا مطلب ہے. صبر اور شکر, یہ مومنانہ صفات ہیں صبر کرنا. اچھا, پھر وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا. ان سب کو میں نے اپنی رحمت, خاص رحمت میں داخل کیا. لیکن دیکھیں, جو صبر کرے گا, صبر وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. دوسری جگہ ہے, جس نے صبر کیا اور بخش دیا, معاف کیا, یہ بہت بڑے عزم والوں کا کام ہے. وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا. تو آپ بھی یہ مقام پا سکتے ہیں. إِنَّهُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ. آپ بھی صالحین میں سے ہو سکتے ہیں, آپ بھی اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت کے دائرے میں داخل ہو سکتے ہیں. اس کا طریقہ یہ ہے کہ صبر اور شکر کے رویے کو اپنا لیں. اللہ تعالیٰ آپ پر خاص رحمت اور فضل کرے گا اور آپ کا شمار صالحین میں سے ہو جائے گا. وزنون, اور زنون مچھلی والے. اس ذہب مغادباً, جب وہ بگڑ کر چلے گئے, ناراض ہو کے چلے گئے. فظن, اور سمجھے, الن نقدر علیہ, کہ ہم اس پر گرفت نہ کریں گے. فنادا فی الظلمات, تو انہوں نے تاریکیوں میں پکارا, اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, کہ اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے, تو پاک ہے, اور میں مجھ سے خطا ہوئی ہے. فاستجبنا لہ, پھر میں نے ان کی دعا کو قبول کر لیا. اور وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ, غم سے ان کو نجات بخشی. وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ, اسی طرح میں نجات دیتا ہوں مومنوں کو. مطلب یہ ہے کہ آپ سے کوئی خطا ہو جائے, آپ معافی مانگ لیں, اللہ تعالیٰ آپ کو بخش دے گا اور آپ کو نجات دے گا.
و زکریہ اور زکریہ، از نادا ربہ، جب پکارا انہوں نے اپنے رب کو، رب لا تذرنی فردن وانت خیر الوارثین، مجھے اکیلا نہ چھوڑ اور بہتر وارث تو ہی ہے، فاستجبنا لہ، پھر میں نے ان کی دعا قبول کر لی، ووہبنا لہ یحییٰ، اور ان کو یحییٰ بیٹا عطا فرمایا، واصلحنا لہ زوجہ، اور ان کی بیوی کو اس کے لیے درست کر لیا۔ تو بہرحال یہ پھر بعد میں پڑھ لیں گے، یہ آیت 89 تک، 89 تک ہمارا سبق ہے، میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وداؤد وسلیمان اذ یحکمان فی الحرث اذ نفشت فیہ غنم القوم وکنا لحکمہم شاہدین ففہمناہا سلیمان وکلن آتینا حکمم وعلما وسخرنا مع داود الجبال یسبحن والطیر وَكُنَّا فَاعِلِينَ وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ لِتُحْسِنَكُمْ مِنْ بَأْسِكُمْ فَهَلْ أَنْتُمْ شَاكِرُونَ وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ عَاصِفَةً تَجْرِي بِأَمْرِهِ إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا وَكُنَّا بِكُلِّ شَيْءٍ عَالِمِينَ وَمِنَ الشَّيْطَانِ مَنْ يَغُوصُونَ لَهُ وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ ذَلِكَ وَكُنَّا لَهُمْ حَافِظِينَ وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وإسماعيل وإدريس وذي الكفل كل من الصابرين وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا إِنَّهُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَنْ لَنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَإِذْ نَادَى رَبَّهُ رَبِّ لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ۔ اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين۔ اور داؤد اور سلیمان کا حال بھی سن لو کہ جب وہ ایک کھیتی کا مقدمہ فیصل کرنے لگے جس میں کچھ لوگوں کی بکریاں رات کو چر گئی اور اسے روند گئی تھیں اور ہم ان کے فیصلے کے وقت موجود تھے۔ ففہمناها سليمان وَكُلًّا آتَيْنَا حُكْمًا وَعِلْمًا
وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُودَ الْجِبَالَ يُسَبِّحْنَ وَالطَّيْرَ وَكُنَّا فَاعِلِينَ تو ہم نے فیصلہ کرنے کا طریق سلیمان کو سمجھا دیا اور ہم نے دونوں کو حکم یعنی حکمت و نبوت اور علم بخشا تھا اور ہم نے پہاڑوں کو داؤد کا مسخر کر دیا تھا کہ ان کے ساتھ تسبیح کرتے تھے اور جانوروں کو بھی مسخر کر دیا تھا اور ہم ہی ایسا کرنے والے تھے وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون اور ہم نے تمہارے لیے ان کو ایک طرح کا لباس بنانا بھی سکھا دیا تاکہ تم کو لڑائی کے ضرر سے بچائے بس تم کو شکر گزار ہونا چاہیے ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين اور ہم نے تیز ہوا سلیمان کے تابع فرمان کر دی تھی جو ان کے حکم سے اس ملک میں چلتی تھی جس میں ہم نے برکت دی تھی یعنی شام اور ہم ہر چیز سے خبردار ہیں ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين اور دیووں کی جماعت کو بھی ان کے تابع کر دیا تھا کہ ان میں سے بعض ان کے لیے غوطے مارتے تھے اور اس کے سوا اور کام بھی کرتے تھے اور ہم ان کے نگہبان تھے وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ اور ایوب کو یاد کرو جب انہوں نے اپنے پروردگار سے دعا کی کہ مجھے ایذا ہو رہی ہے اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَذِكْرَى لِلْعَابِدِينَ تو ہم نے ان کی دعا قبول کر لی اور جو ان کو تکلیف تھی وہ دور کر دی اور ان کو بال بچے بھی عطا فرمائے اور اپنی مہربانی سے ان کے ساتھ اتنے ہی اور بخشے اور عبادت کرنے والوں کے لیے یہ نصیحت ہے وَإِسْمَاعِيلَ وَإِدْرِيسَ وَذَا الْكِفْلِ كُلٌّ مِّنَ الصَّابِرِينَ اور اسماعیل اور ادریس اور ذو الکفل کو بھی یاد کرو یہ سب صبر کرنے والے تھے وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا إِنَّهُمْ مِّنَ الصَّالِحِينَ اور ہم نے ان کو اپنی رحمت میں داخل کیا بلا شبہ وہ نیکوکار تھے وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ اور ذوالنون کو یاد کرو جب وہ اپنی قوم سے ناراض ہو کر غصے کی حالت میں چل دیے اور خیال کیا کہ ہم ان پر قابو نہیں پا سکیں گے آخر اندھیرے میں خدا کو پکارنے لگے کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں تو پاک ہے اور بے شک میں قصوروار ہوں فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين تو ہم نے ان کی دعا قبول کر لی اور ان کو غم سے نجات بخشی اور ایمان والوں کو ہم اسی طرح نجات دیا کرتے ہیں وَزَكَرِيَّا إِذْ نَادَى رَبَّهُ رَبِّ لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ اور زکریہ کو یاد کرو جب انہوں نے اپنے پروردگار کو پکارا کہ پروردگار مجھے اکیلا نہ چھوڑ اور تو سب سے بہتر وارث ہے اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین
مولايا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.